अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जून 2025 की 9 तारीख है, पीर का दिन है, जिस पर की वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 5 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान ने मकबूलियत के वो रिकॉर्ड तोड़े हैं कि अब उनके मुखालफीन भी उनके हक में राय देने पर मजबूर हो चुके हैं। अब इस मरतबा कौन सी बैनुल-अक़वामी बड़ी शख्सियत ने इमरान खान साहब से मुतालिक बड़ा दावा कर डाला है? उन्होंने आखिरी मरतबा खान साहब से जो मुलाकात की थी वो कब की थी, और अभी वो जो जो बात कर रहे हैं, क्या इसके अंदर कोई दमखम है या नहीं है? मैंने हाल ही में, मेरे ख्याल में 1 दिन पहले एक व्लॉग किया था, बल्कि ईद के पहले रोज एक व्लॉग किया था, जिसमें मैंने आपको बताया कि पीपल्स पार्टी अब आपको नून लीग से डिस्कस करती हुई नजर आएगी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के करीब होती हुई नजर आएगी। आगे से जवाब हाँ में मिले ना में मिले ये एक अलग डिबेट है, लेकिन वैसा होता हुआ नजर आएगा। बिलावल भुट्टो साहब का हालिया इंटरव्यू एक इंटरनेशनल मीडिया हाउस को, और उसके अंदर उन्होंने खान साहब से मुतालिक जो बात की है, बाकायदा तौर के ऊपर हिमायत जैसे अल्फाज हैं जो इस्तेमाल हुए हैं, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो भी शेयर करूंगा। इसके अलावा इक्तिसादी सर्वे रिपोर्ट आपको आज जो पेश की गई है कैसी लगी, इसके ऊपर तो आप जरूर कमेंट कीजिएगा। लेकिन 2021-22 के अंदर जो जीडीपी था हमारा, जो हमारी ग्रोथ रेशो थी, उसके मुकाबले में आज हम 40 to 50% नीचे हैं। लेकिन इसके बावजूद हम दुनिया को यह बता रहे हैं कि हम तो बड़े बेहतरीन चल रहे हैं, ठीक ठाक चल रहे हैं। फिर कुछ मुनाफिकीन की मुनाफिकत को भी एक्सपोज करना है। जावेद चौधरी साहब 2019 के अंदर महंगाई की डेफिनेशन क्या बताते थे, अब क्या बताते हैं, ये तमाम चीज़ें जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन यानी घंटा है, घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। कुछ लोग ये सवाल करते हैं कि व्हाट्सएप चैनल का लिंक और फिर ये डंडे से दबा देना, अंगूठे और उंगली से नहीं दबा सकते तो इससे तो मोबाइल टूट जाएगा, और ये सिंबॉलिक है, ये क्या बात करना चाहते हैं? भाई, हर वो काम जो प्यार मोहब्बत से नहीं हो सकता वो डंडे से हो जाता है। आप डंडे से करके देख लीजिए, शायद नंबर ऑफ पर्सन ज्यादा जुड़ जाएं और कुछ अफाका हमें भी हो जाए, आपको भी हो जाए। ना एहतजाज में जुड़ते हैं, ना इत्तफाक में जुड़ते हैं, ना खाने पीने पे जुड़ते हैं, ना सियासत में जुड़ते हैं, हर मनफी काम में जुड़ जाते हैं, अच्छे काम में नहीं जुड़ते। तो फिर डंडे से जुड़ के देख लेते हैं भाई, कोशिश कर लीजिएगा। फॉर्म 47 के वज़ीर-ए-आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक एहतजाज रिकॉर्ड फरमा दीजिए। इक्तिसादी सर्वे रिपोर्ट आपको कैसे लगी है कमेंट्स में जरूर लिखिएगा, जिसमें कोई मुंतखब नहीं बल्कि चुनतखब नुमाइंदगान बैठे। चुनतखब समझते हैं, सिलेक्टिव, तो सिलेक्टेड नुमाइंदगान बैठे थे, लेकिन मुंतखब कोई नहीं बैठा था। टॉप स्टोरी मेरी नजर में 2 स्टेटमेंट्स हैं, 2 स्टेटमेंट्स। पहला स्टेटमेंट जो है यह है स्टीव हैंक। स्टीव हैंक जो है ये एक प्रोफेसर है, और ये प्रोफेसर ऑफ अप्लाइड इकोनॉमिक्स है, जॉन हॉपकिंस इंस्टीट्यूट के अंदर सीनियर फेलो हैं। अच्छा, इसके अलावा द इंडिपेंडेंट के साथ ये जुड़े हुए हैं और बहुत सारी जगहों के ऊपर ये काम करते रहे। बेसिकली एक तज्जियाकार है। ये दावा कर रहे हैं इमरान खान साहब की रिहाई से मुतालिक। वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं ब्रेकिंग पाक वॉच, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान इज लाइकली टू बी ग्रांटेड बेल ऑन June 11th इन द अल-कादिर ट्रस्ट केस अकॉर्डिंग टू सेवरल रिपोर्ट्स। वो कहते हैं 11 जून को इमरान खान साहब को जमानत पर रिहा कर दिया जाएगा मुमकिन तौर के ऊपर। ये मुताद्दिद रिपोर्ट्स इस बात का दावा कर रही हैं। आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू स्पीकिंग विद इमरान खान इमीडिएटली। मैं इमरान खान साहब से फौरी तौर पर बात करने का मुतमन्नी हूँ। द लास्ट टाइम आई स्पोक विद हिम वॉज April 2023। मैं अप्रैल 2023 में आखिरी मरतबा मेरी उनसे बात हुई थी, जब वो जमान पार्क में हुआ करते थे। नीचे उन्होंने फ्री इमरान खान का नारा भी लगा दिया। ये स्टीव हैंक जो है, ये खान साहब के बहुत बड़े मद्दाह भी हैं, और इस पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर इनका ये ट्वीट, अपने तो खैर है फॉलोअर वो बढ़ा ही लेंगे, लेकिन यकीनन किसी रिपोर्ट के ऊपर मबनी हो सकता है, इसके बगैर नहीं हो सकता। फिर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, मैंने आपको बताया ऑलरेडी इंट्रो के अंदर भी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अब जो शिफ्ट है वो प्रो पीटीआई रहेगा और एंटी पीएमएलएन रहेगा, क्योंकि आगे इनको अपना टेन्योर लेना ही लेना है। ये हम आपको 1.5-2 साल पहले ये चीज़ें बता चुके हैं। उनसे एक इंटरनेशनल टेलीविजन चैनल के एंकर ने सवाल किया, तो जवाब उनका क्या था ये जरा सुनिएगा।
وہ کہتے ہیں عمران خان کو 14 سال قید کی سزا ہوئی، کہا جا رہا ہے 11 جون کو ان کی ضمانت ہو جائے گی۔ غیر ملکی ٹی وی چینل کے اینکر نے ان سے جب یہ سوال کیا تو آگے سے جواب دیتے ہیں مجھے علم نہیں، پاکستان میں عدالتوں کا ایک پروسیس ہے، اور اگر عدالت سمجھتی ہے کہ عمران خان ضمانت کے حقدار ہیں تو ہم اس کی حمایت کریں گے، ضمانت ان کا حق ہے۔ سب سے پہلے پاکستان میں عدالتوں کا ایک پروسیس ہے۔ کس نوعیت کا پروسیس ہے؟ عدالتیں جب سرکار کے تابع ہو جاتی ہیں تو وہ پروسیس جو ہے وہ نظام عدل اور انصاف کا پروسیس نہیں ہے، وہ سرکار کا پروسیس ہوتا ہے، اس کے پیچھے چاہے کوئی بھی ہو۔ تو وہ سرکاری جو پروسیس ہے وہ تب تک کمپلیٹ نہیں ہوگا جب تک معاملات کسی منطقی انجام تک نہیں پہنچتے۔ کیا معاملہ کسی منطقی انجام تک پہنچا ہے؟ پھر انہوں نے کہا کہ اگر عدالت سمجھتی ہے کہ عمران خان ضمانت کے حقدار ہیں، یعنی اگر عدالت انہیں ضمانت دے دیتی ہے تو وہ اس کی حمایت کریں گے، ضمانت ان کا حق ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ سافٹ سائڈ کے اوپر عمران خان صاحب کے حق میں بلاول بھٹو نے بیان دے ڈالا ہے، کیونکہ آگے انہوں نے ٹرم لینی ہے، ان کو پتہ ہے کہ ان کو حکومت کیسے چلانی ہے، اور ان کو پتہ ہے کہ نون لیگ سے کیسے جان چھڑانی ہے۔ نون لیگ جو ہے وہ ڈنڈے کے زور کے اوپر قید و بند کی صورت میں اپنی دھاک بٹھانا چاہتی تھی، پیپلز پارٹی کا ایک ڈیفرنٹ سٹائل ہے۔ تو لیٹس سی واٹ ہیپنز نیکسٹ۔ یہ دو چیزیں ہیں، یہ اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے آنے والے چند دن میں ہم دیکھ لیں گے۔ 11 تاریخ میں زیادہ دن نہیں بچے، پرسوں 11 تاریخ ہے، لیٹس سی کہ اس کے اندر سے کیا نکلتا ہے۔ آج جناب اقتصادی سروے رپورٹ بھی پیش کر دی گئی ہے، وہ میں دیکھ رہا تھا، اس کے مضمرات دیکھ کر میں ہل گیا۔ سب سے پہلے تو مہنگائی میں نمایاں کمی آئی ہے، اپریل 2025 میں صرف 0.3%، جو 60 سال کی کم ترین سطح کے اوپر ہے۔ اچھا، اقتصادی سروے رپورٹ جو ہے کوئی منتخب نمائندہ نہیں بیٹھا تھا، وزیر خزانہ موجود تھے۔ وزیر خزانہ جو ہے وہ منتخب نہیں ہے، وہ چنتخب ہے، سلیکٹڈ ہے، ظاہر باہر سے لائے گئے اور پھر ان کو سینیٹر بنوایا گیا، اور اس کے بعد یہ وزارت خزانہ دیکھ رہے ہیں۔ ملک میں گدھے مزید بڑھ گئے، ماشاءاللہ، بہت بہت مبارک ہو، ڈونکی بڑھ گئے ہیں جی۔ ملک میں گدھوں کی تعداد 1,09,000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ گدھوں کی تعداد 59,38,000 سے بڑھ کر 60,67,000 ہو گئی ہے۔ مزید بڑھیں گے سر وقت کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں، یہ اقتصادی سروے رپورٹ کہتی ہے۔ مہنگائی میں نمایاں کمی آئی ہے، اپریل 2025 میں صرف 3%، جو 60 سال کی کم ترین سطح ہے۔ کرنٹ اکاؤنٹ خزانہ سرپلس میں تبدیل ہو گیا۔ دیکھیں ہم اب ان کے اشاریے جو ہے مسلسل پلس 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 چل رہے ہیں، لیکن اب آپ کو میں ریالٹی دکھاتا ہوں۔ معاشی ترقی کا جو گراف ہے، یہ 7:42 کا ٹائم ہے، ادھر میں گراف دکھا رہا ہوں جی، یہ دیکھیے گا۔ 2020-21 کے اندر جو ہماری جی ڈی پی ریشو تھی وہ 6.8% تھی 21-22 کے اندر، اور ابھی 2024-25 کے اندر 2.7% ہے۔ یہ ہمارے حالات ہیں، یہ ہمارے حالات ہیں، یعنی اوپر سے ہم نیچے آئے ہیں، اس کو ہم ترقی کہتے ہیں۔ اور اس سے بڑھ کر جو بات ہے، ایک اور گراف دکھا دیتا ہوں، یہ ہماری بجلی کی کھپت کی گراف ہے، مسلسل کم ہو رہی ہے۔ لوگ وابڈا، آئیس کو، آئی پی پی سے لینے والی بجلی کو حرام سمجھتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم بھائی بجلی کا بل وہی بندہ افورڈ کر سکتا ہے ان حالات کے اندر جو اے سی ویسی بھی لگا لے، ان حالات کے اندر جس کا حلال کا پیسہ نہیں ہے۔ 60-70 ہزار روپے، جس کی تنخواہ لاکھ روپے، وہ 60-70 ہزار روپے بجلی کے بل میں پھونک دے، باقی کرے گا کیا مہینے کے اندر؟ ہمارے ایک دوست ہیں، بزرگ بھی ہیں، سینئر سٹیزن ہیں، وہ زیغم رضوی ان کا نام ہے، وہ فرماتے ہیں کہ اگر کسی سے واقعتاً بجٹ بنوانا ہے تو اس کو کہیں کہ گھر کا بجٹ بنا کے دکھا بھائی، کسی غریب آدمی کے گھر کا بجٹ تجھے لگ پتا جائے کہ گھر وہ کیسے چلائے گا، تو تم پورے پاکستان کا بجٹ بنا لیتے ہو یہ سوچے سمجھے بغیر۔ تو یہ فرق ہے، جس فرق کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ جب آپ ایلیٹ کلاس سے ملک کو ڈرائیو کرانے کی کوشش کریں گے، نتیجہ یہی نکلے گا۔ اچھا، اب میں کچھ مزید چیزیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ یہ بھی اقتصادی سروے کی ایک سٹوری ہے کہ ملک میں 7,50,000 افراد کے لیے صرف ایک ڈاکٹر میسر ہے۔ ہم وہ قوم ہے جنہوں نے اپنا برین ڈرین نہیں کنٹرول کیا، ہم کنٹرول ہی نہیں کر سکے۔ ہمارے ہاں ڈاکٹر بڑی تعداد میں یونیورسٹیز سے فارغ التحصیل ہوتے ہیں، لیکن وہ فوراً ملک سے باہر چلے جاتے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ ادھر رکھا کچھ نہیں ہے۔ اب تقریباً 7.5 لاکھ لوگوں کے لیے اگر صرف ایک ڈاکٹر ہے تو آپ سمجھ جائیے کہ ہماری اکانومی کدھر جا رہی ہے، اس کی لائن کیا ہے۔ اور وفاقی کابینہ کا جو خصوصی اجلاس ہے وہ کل طلب کر لیا گیا ہے۔ وفاقی کابینہ آئندہ مالی سال کے لیے بجٹ تجاویز کی منظوری دے گی۔ وفاقی کابینہ سے فائنانس بل کی منظوری لے کر قومی اسمبلی میں پیش کیا جائے گا۔ جناب یہ والی چیزیں کچھ ڈیٹیل سے شیئر کرنا چاہ رہا تھا۔ اب کچھ وائرل بیانات ہیں۔ منصور علی خان کے شو میں جناب حفیظ اللہ نیازی صاحب فرماتے ہیں کہ عمران خان جب اقتدار سے علیحدہ ہوئے تو میرے بیٹے حسان نیازی نے پوچھا
تو میں نے کہا کہ 6 ماہ بعد عمران خان نہیں ہے یا پھر پاکستان کی ایلیٹ نہیں ہے. 6 ماہ بعد میرے بیٹے نے پوچھا کہ آیا آپ بھی اپنے الفاظ پر قائم ہیں؟ تو میں نے کہا بیٹا یہ 6 ماہ 2-3 سال بھی ہو سکتے ہیں, فکر نہیں کرو. اور وہ 2-3 سال ہو گئے ہیں جناب. جاوید چودھری صاحب جی 2019 میں کہہ رہے تھے کہ وزیر اعظم مہنگائی بڑھاتا ہے, ادھر سے کہتا ہے مہنگائی کنٹرول کرو. تو مہنگائی کنٹرول کرنے والے اگر کنٹرول نہیں کر پا رہے تو مہنگائی تو عوام کو چاٹ جائے گی. اور ابھی بیان دیتے ہیں کہ مہنگائی کوئی مہنگائی نہیں ہوتی. 2025 میں مہنگائی نہیں ہوتی. اگر آپ اپنی افورڈیبلٹی بڑھا لیتے ہیں تو آپ کے لیے کوئی مہنگائی نہیں ہے. مطلب منافقت کا نیکسٹ لیول, یعنی ایکسٹریم کے اوپر ہم پہنچے ہوئے ہم وہ لوگ ہیں. اچھا, حفیظ اللہ نیازی صاحب کا ایک اور سٹیٹمنٹ, وہ کہتے ہیں ہماری اسٹیبلشمنٹ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ ان کو اس کا حل نکالنا چاہیے کہ جو بندہ ان کے خلاف کھڑا ہوتا ہے اس کی سیاست 7ویں آسمان تک پہنچ جاتی ہے. عمران خان کو مقبولیت دسمبر 2022 کے بعد ملی اور اس میں کوئی شک نہیں ہے. ویسے بات یہ بالکل درست کر رہے ہیں. بلاگ سے اتنا ہی, گائے بگائے جیسے آگے بڑھتے رہیں گے آپ کے ساتھ رابطے میں ہیں. دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.